أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الجار السوء. الأدب المفرد کے درس میں گزشتہ ہفتے ہم لوگوں نے یہی باب پڑھا تھا اور اسی باب کی پہلی حدیث سے متعلق بات سنی تھی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب متعین کیا، مقرر کیا ہے، باب الجار السوء، برے پڑوسی کا بیان، برے پڑوسی کا بیان. اس باب میں سب سے پہلی جو حدیث تھی وہ حدیث ہم نے گزشتہ درس میں سن لی ہے. باب کی جو دوسری حدیث ہے، حسن درجے کی یہ روایت ہے، یہ روایت حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام بخاری اپنی حسن درجے کی سند سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا تقوم الساعة حتى يقتل الرجل جاره وأخاه وأباه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ ایک آدمی اپنے پڑوسی کو، اپنے بھائی کو اور اپنے باپ کو قتل نہ کر دے. حدیث کے اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ معاشرے میں جس طرح باپ کا قاتل انتہائی برا انسان ہے، اپنے بھائی کا قاتل انتہائی برا انسان ہے، ایسے ہی ایک پڑوسی کا قاتل انتہائی برا انسان ہے. باپ کے قاتل بیٹے کو نافرمان، ناخلف اولاد کہتے ہیں، بھائی کے قاتل بھائی کو انتہائی برا انسان سمجھتے ہیں، اسی طرح برے پڑوسی کا قتل کرنے والے کو انتہائی برا پڑوسی کہا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ جو کہا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک آدمی اپنے پڑوسی کو، آدمی اپنے بھائی کو، آدمی اپنے باپ کو قتل نہ کر دے، اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ قیامت جن لوگوں پر قائم ہوگی وہ سب سے زیادہ برے لوگ ہوں گے، شرار الخلق، اللہ کے نزدیک جو انتہائی برے لوگ ہوں گے قیامت جس وقت قائم ہوگی اس وقت روئے زمین پہ بسنے والے انتہائی برے لوگ ہوں گے. اور اس حدیث میں یہ جو بات کہی گئی لا تقوم الساعة، قیامت اس وقت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ آدمی اپنے پڑوسی کو قتل نہ کر دے، تو اس کا مطلب یہ ہوا قیامت کے قریب جو برے لوگ رہیں گے، جو اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ ہیں لوگوں میں، انسانوں میں سب سے برے جو لوگ ہیں، یہ ان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے. قیامت کے قریب جو لوگ ہوں گے وہ سب سے برے لوگ ہیں، اور ان برے لوگوں کی علامتوں میں سے تین علامتیں یہ ہیں کہ وہ آدمی جو اپنے باپ کا قاتل ہو، وہ آدمی جو اپنے بھائی کا قاتل ہو، اور وہ آدمی جو اپنے پڑوسی کا قاتل ہو، اسلام کی نظر میں اتنے زیادہ برے ہیں. ایک تو قتل کا گناہ ہے، ایک تو قتل کا گناہ ہے، اور دوسرے باپ کے باپ ہونے کا لحاظ نہ کریں، بھائی کے بھائی ہونے کا لحاظ نہ کریں، اور پڑوسی کے پڑوسی ہونے کا لحاظ نہ کریں، تو یہ قتل کا گناہ بڑھ کر اور بھی زیادہ برا گناہ بن جاتا ہے، اور بھی زیادہ برا بن جاتا ہے، اور بھی زیادہ ناپسندیدہ بن جاتا ہے. تو امام بخاری نے جو باب باندھا تھا، باب الجار السوء، بڑے برے پڑوسی کا بیان، اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ وہ پڑوسی جو اپنے پڑوسی کے ساتھ برائی کرے حتیٰ کہ اس کی برائی قتل کے درجے تک جا پہنچے، تو قیامت کے قریب جو انتہائی برے لوگ باقی رہیں گے روئے زمین پر، ان جیسے لوگوں میں سے ایک آدمی بھی ہے، ایک وہ آدمی بھی ہے جو اپنے پڑوسی کا قتل کرے. یہ اس باب کی ایک حدیث تھی جو گزشتہ ہفتے باقی رہ گئی تھی. جو مسئلہ تھا
وہ بات واضح ہے کہ اگر پڑوسی اپنے پڑوسی کے حق میں اچھا نہ ہوا، پڑوسی اگر اپنے پڑوسی کے حق میں برا ہوا، تو نہ صرف یہ کہ وہ پڑوسی کے حق میں برا ہوا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں بھی وہ انتہائی برا انسان شمار کیا جائے گا۔ یہ اس باب کی ایک حدیث تھی جو ہمارے سامنے ہے۔ قال الامام البخاری رحمہ اللہ باب لا یؤذی جارہ۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اگلا جو باب مقرر کیا ہے وہ باب یہ ہے کہ کوئی آدمی اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے، کوئی آدمی اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی حدیثیں روایت کی ہیں۔ پہلی حدیث جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح سند کے ساتھ۔ فرماتے ہیں قیل للنبی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ، کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول، ان فلانۃ تقوم اللیل وتصوم النہار وتفعل وتصدق وتؤذی جیرانہا بلسانہا۔ اللہ کے نبی، فلاں ایک عورت ہے، اس کی خوبیاں یہ ہیں کہ وہ راتوں میں اٹھ کر نماز پڑھا کرتی ہے، رات کی نمازی ہے، تہجد گزار ہے، وتصوم النہار دن کے وقت روزہ رکھا کرتی ہے، یعنی دن کی روزے دار، رات کی تہجد گزار ہے اور دن کی روزہ دار خاتون ہے، وتفعل نیکی کے بہت سے کام کرتی ہے، وتصدق اور خوب صدقہ و خیرات بھی کرتی ہے۔ اتنی خوبیاں اس عورت کے اندر ہیں، لیکن وتؤذی جیرانہا بلسانہا، لیکن اپنی زبان سے اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دیتی ہے۔ اتنی خوبیاں ہیں، رات کی تہجد گزار، دن کی روزے دار، ہر خیر میں حصہ لینے والی، اللہ کی راہ میں خوب خرچ کرنے والی، لیکن اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو تکلیف دینے والی۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا خیر فیہا، اس عورت کے اندر کوئی خیر نہیں ہے، ہی من اہل النار، یہ جہنمی عورتوں میں سے ہے، جہنمیوں میں سے ایک عورت ہے۔ قالوا وفلانۃ تصلی المکتوبۃ وتصدق بأثوار۔ صحابہ نے ایک دوسری خاتون کا تذکرہ کیا، اللہ کے نبی ایک دوسری خاتون ہے، اس کا معاملہ یہ ہے کہ وہ فرائض پڑھتی ہے اور جو چھوٹا موٹا ان کے پاس بچا کچا حصہ، کچھ ٹکڑے اکڑے بچے رہتے ہیں، وہ کچھ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیتی، بہت زیادہ صدقہ خیرات کرنے والی بھی نہیں اور عبادتوں میں بھی صرف فرض نماز پڑھنے والی ہے۔ لیکن ولا تؤذی احدا، اس کی یہ خصوصیت ہے کہ وہ کسی کو تکلیف نہیں دیتی، اسے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی من اہل الجنہ، وہ خاتون جنتیوں میں سے ہے۔ اس سے پہلا مسئلہ تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اسلام کی نظر میں ایک پڑوسی کو تکلیف دینا یا کسی اور کو تکلیف دینا اتنا برا عمل ہے کہ وہ برائی آپ کی نیکیوں کو لے کر ڈوب سکتی ہے۔ آپ اگر اس حدیث کو سمجھنا چاہیں تو بہت ہی آسان ہے۔ دیکھیے، ایک عورت صرف فرائض پڑھتی ہے اور چھوٹا موٹا صدقہ و خیرات کر لیتی ہے لیکن کسی کو تکلیف نہیں دیتی، یعنی اس پر کسی کا حق نہیں ہے، تو اس کی نماز جو تھوڑی سی ہے فرض ہے، اور اس کا اپنا صدقہ و خیرات جو تھوڑا سا ہے وہ اس کے اپنے پاس محفوظ ہے۔ لیکن ایک دوسری عورت ہے، خوب نیکیاں کرتی ہے، رات کی تہجد گزار، دن کی جو ہے روزے دار، اور ہر قسم کی نیکیوں میں حصہ لینے والی، صدقہ و خیرات کرنے والی، لیکن لوگوں کو تکلیف دے کر قیامت کے دن جاتی ہے، تو ہوگا کیا؟ آپ نے وہ حدیث سنی ہے مفلس والی، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ تمہیں پتہ ہے مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا ہمارے نزدیک مفلس وہ ہے جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جو خوب نیکیاں لے کر آئے گا لیکن لوگوں پہ ظلم کیا ہوگا، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کا حق مارا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فیصلہ کیا فرمائیں گے؟ اس کی نیکیاں لے کر ان مظلوموں کو اللہ تعالیٰ دیتے چلے جائیں گے۔ آپ نے یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ سنے، لا خیر فیہا، اس عورت کے اندر کوئی خیر نہیں، حالانکہ چار چار خیر صحابہ نے بتائیں، نماز راتوں میں پڑھنے والی، تہجد گزار ہے، روزے دار ہے، دن میں روزہ رکھنے والی ہے، نیکیوں میں حصہ لینے والی، صدقہ و خیرات کرنے والی، لیکن اللہ کے نبی نے کہا اس کے اندر کوئی خیر نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو فائنل بالآخر نتیجہ جو پہنچے گا وہ کیا ہوگا؟ تکلیف دینے والی خاتون جن کو تکلیف دی ہوگی ان کی تکلیفوں کا بدلہ
اس کی وہ نمازیں رات کی لے کر اس کو دے دی جائیں گی، اس کے دن کے روزے لے کے اس مظلوم کو دے دیے جائیں گے، اس کی نیکیاں لے کر اس مظلوم کو دے دی جائیں گی، اس کا صدقہ و خیرات لے کر اس مظلوم کو دے دی جائیں گی، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ کوئی نیکی اس کے پاس باقی نہیں۔ لا خیر فیہا، اللہ کے نبی نے کہا اس خاتون میں کوئی خیر نہیں، یعنی اتنی نیکیاں کرنے کے باوجود نیکیوں کو ضائع کرنے کا ایک ایسا راستہ کھولے ہوئے ہوئے اپنے اوپر کہ اس کی ساری نیکیاں وہاں کھپ جائیں گی، اپنے لیے اس کے پاس اپنی کوئی نیکی باقی نہیں رہ جائے گی۔ اس کے مقابلے میں وہ خاتون جو صرف فرائض پڑھتی ہے، چھوٹا موٹا صدقہ کر لیتی ہے لیکن کسی کو تکلیف نہیں دیتی، اس کی نیکیوں کے ضائع ہونے کا کوئی سبب نہیں ہے، تو اس کی نیکی اس کے پاس محفوظ رہتی ہے۔ یہی فرق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس حدیث میں سمجھایا۔ معلوم یہ ہوا کہ پڑوسی کو تکلیف دینا اپنی نیکیاں اس کی جھولی میں ڈالنے والی بات ہے۔ پڑوسی کو تکلیف دینے والا آدمی کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، اس کی چھوٹی سی تکلیف پر آپ کی بڑی سی بڑی نیکی قیمت بن سکتی ہے، بڑی سی بڑی نیکی قیمت میں آپ کو دینی پڑ سکتی ہے، اس لیے کہ وہاں بدلہ دینے کے لیے کوئی اور چیز ہوگی نہیں، آپ کی نیکیاں ہی ہوگی، اور وہاں آپ کو اپنی بڑی بڑی نیکیوں سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ آپ دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر یہ موازنہ آپ دیکھیں کہ ایک عورت جو زبان سے کسی کو تکلیف دیتی ہے اس کو کتنا ہلکا سمجھا جاتا ہے، جبکہ اسلام کی نظر میں تہجد گزار، روزے دار، نیکیاں کرنے والی، صدقہ و خیرات کرنے والی، اتنی ساری نیکیاں کرنے والی خاتون، لا خیر فیہا، اس کے اندر کوئی خیر نہیں ہے۔ آپ یہیں سے سمجھ لیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو پڑوسی کے سیاق میں بیان کیا، ورنہ یہ معاملہ سارے انسانوں کا ہے، سارے انسانوں کا، پڑوسی ہی ضروری نہیں، کسی بھی انسان پر آپ کی طرف سے اگر ظلم ہو رہا ہے اور وہ مظلوم قیامت کے دن آئے گا، آپ کی ساری نیکیاں اسے دے دی جائیں گی، آپ دنیا میں بڑے نیک دار، بڑے نیکوکار اور بڑی نیک نام شخصیت آپ کی تھی، بڑی نیکیاں آپ کے پاس تھیں، بڑے خیر کے کام آپ کرتے تھے، لیکن فی الحقیقہ یعنی حقیقت میں آپ نے ایسی کوئی نیکی نہیں کی جو آپ کے پاس محفوظ رہے، آپ نے ایسی نیکیاں کی ہیں جو بالآخر کسی اور کے نامہ اعمال میں جانے والی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا بڑی بڑی نیکیاں کرنے سے پہلے ان نیکیوں کی حفاظت کی بھی فکر کرنی چاہیے، اور حفاظت کا سب سے اہم ذریعہ یہ ہے کہ آپ کی طرف سے کسی پر کسی بھی قسم کا ظلم نہ ہو، آپ کی طرف سے کسی کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ پہنچے۔ اس باب میں یہ پہلی حدیث ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی۔ اس باب کی جو دوسری حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی ہے، وہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، وہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، کافی طویل حدیث ہے، میں مختصر اس میں جو باب سے متعلق پہلو ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ یہ قصہ نقل کرتی ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے روٹی بنا کے رکھی ہوئی تھی کہ اچانک پڑوسن کی بکری آئی اور آ کر اس نے وہ جو روٹی بنائی ہوئی تھی اسے منہ میں پکڑی اور باہر نکلنے لگی۔ حضرت عائشہ اس سے چھیننے کی طرف دوڑی تو اللہ کے نبی نے کہا دیکھو جتنا اس سے آسانی سے چھین لے سکتی ہو چھین لو، لیکن خیال رکھو کہ تم اس کے جانور کو تکلیف دے کے اپنے پڑوسن کو پریشان مت کرو۔ مطلب یہ کہ اس جانور کو اگر تم مارو گی، تم اس کو زیادہ پریشان کرو گی تو تکلیف پڑوسن کو ہوگی، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری یہ پڑوسن کو تکلیف دینا جو ہے تمہارے لیے گناہ کی بات بن جائے، تمہیں حفاظت پہلے کر لینی چاہیے تھی۔ اب وہ اندر تک آ گئی، آ کر اندر سے اٹھا کے لے جا رہی ہے، اس سے جتنا حصہ چھین سکتی ہو چھین لو، جو نہیں چھین سکتی ہو چھوڑ دو، تمہارے نصیب میں نہیں ہے، لیکن ایسا نہ ہو کہ غصے میں تم جانور کے ساتھ ایسا کوئی سلوک کرو کہ اس کو تکلیف ہو جائے، خیال رکھو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، اس لیے ہم اس کی تفصیل میں نہیں جائیں گے۔ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ براہ راست آپ اسے تکلیف دیں، بالواسطہ طور پہ انڈائریکٹ بھی اگر آپ تکلیف دیتے ہیں، پڑوسی کو نہیں مارتے، پڑوسی کے بچے کو ڈانٹتے ہیں، آپ پڑوسی کے بچے کو ڈانٹتے ہیں ایسی چیز پر جس پہ ڈانٹنے کا حق نہیں بنتا، یہ ڈانٹنے کا حق بنتا ہے، لیکن آپ اتنا زیادہ ڈانٹتے ہیں کہ جو اس کی غلطی ہے اس سے کہیں زیادہ بڑی آپ کی ڈانٹ ہو جاتی ہے، یا پڑوسی کی طرف سے جو کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے تو جو حق بنتا ہے اس سے زیادہ آپ جو اس کے ساتھ سختی کا معاملہ کرتے ہیں، تو یہ ڈائریکٹ نہ صحیح، انڈائریکٹ بالواسطہ طور پر ایک پڑوسی کے دل کو، ایک پڑوسن کے دل کو تکلیف پہنچانے والی بات ہے، اور اس پر اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ ہو سکتی ہے، یہ مسئلہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے، لیکن یہ بات عام حدیثوں سے ہم بتائیں گے، اس لیے کہ یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ اور اس باب کی جو آخری حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح سند کے ساتھ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه،
وہ آدمی جنت میں نہیں داخل ہوتا جس کی تکلیفوں سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ رہیں. کسی بھی قسم کی آپ کی تکلیف, آپ کی تکلیف زبانی ہو یا آپ کے حرکات و سکنات ہوں یا آپ کی زندگی کے معمولات ہوں یا آپ کے رہنے سہنے کا طریقہ ہو, رنگ ڈھنگ ہو, آپ کی تکلیفوں سے آپ کا پڑوسی اگر محفوظ نہ رہے تو پھر آپ جنت میں نہیں جائیں گے. جنت میں نہیں جائیں گے کیا مطلب ہے؟ محدثین نے یہاں کئی مطلب بیان کیا. سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ ایک حرام کام ہے پڑوسی کو تکلیف دینا, اللہ نے اسے حرام کیا ہے کہ پڑوسی کو تکلیف دینا حرام. اگر کوئی آدمی اس کو حلال کر لیتا, حلال سمجھتا, کہتا کہ نہیں پڑوسی کو تکلیف دینا حلال ہے, میں نہیں مانتا کہ یہ حرام ہے, تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کا انکار کر کے کافر ہو جانے والی بات, ایسا آدمی جنت میں نہیں جائے گا, اس لیے کہ وہ کافر ہوا. ایک آدمی ہے جو مانتا ہے کہ نہیں یہ پڑوسی کو تکلیف دینا حرام ہے لیکن پھر بھی تکلیف دیتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اس وقت تک جنت میں نہیں جائے گا یا براہ راست جنت میں نہیں جائے گا جب تک کہ اس دی گئی تکلیف کا حساب برابر نہیں ہو جاتا. جنت میں براہ راست نہیں جا سکتا جب تک کہ اپنی اس کی ہوئی غلطی سے پیچھا نہ چھوڑا لے. اب پیچھا کیسے چھوٹے گا؟ گناہ اگر بندے اور رب کے درمیان ہیں تو اللہ معاف کر کے بھیج سکتے ہیں یا سزا دے کر بھیجیں گے, لیکن گناہ بندے اور بندے کے درمیان ہے تو معاملہ بندے کے حوالے کر دیں گے. اب آپ بتائیں قیامت کے دن اگر بندے کے حوالے معاملہ ہو, وہاں تو باپ بیٹے سے بھاگتا ہے, جو مظلوم ہے وہ ظالم کو بخشے گا؟ تو حدیث کا مطلب یہ ہے کہ لا يدخل الجنہ من لا يأمن جاروہ بوائقہ, جس کی تکلیفوں سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ رہیں وہ براہ راست جنت میں نہیں جائے گا جب تک کہ اس جرم کی سزا نہ بھگت لے, اپنے آپ کو اس جرم کے ذمہ داری سے بری نہ کر لے. یہ دو مطلب محدثین نے بیان کیے ہیں. مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں پڑوسی کو تکلیف دینا, سب سے پہلا معاملہ یہ ہے کہ آدمی اپنا خود نقصان کرتا ہے, اور نقصان بھی کون سا؟ آخرت کا اپنا نقصان کرتا ہے, اپنا آخرت کا نقصان کرتا ہے. یہ اس حدیث سے بلکہ ان حدیثوں سے ہمارے سامنے بات واضح ہوتی ہے. آج کے درس میں ہم لوگ اتنی ہی حدیثوں پر بس کرتے ہیں, دو باب تقریباً ہم نے پڑھے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو, جو خواتین سنیں گی ان کو اللہ تبارک و تعالی جو باتیں سنتے ہیں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. پڑوسیوں کے ساتھ جو بھی ہماری طرف سے زیادتیاں ہوتی ہیں ان کا جائزہ لے کر اپنی اصلاح کی توفیق ہمیں نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.